انسان دمال، انسان دے عزیز و اقارب اور انسان دے اعمال، او چیزاں انسان دے نال واپس آ گئے ہیں، چیز انسان دے نال رہ گئی ہے۔ اگر وہ کامیابی والی چیز ہے، اگر اندر وچ نیکیاں ہیں، تو بھائی دوستو بزرگوں دی قبر بھی سوکھی ہے، آخرت بھی سوکھی ہے، دنیا بھی اندر جڑی گزری پئی ہو سی، ان کو ایویں سی ایویں معلوم تھی سی کہ میں بہت چنگی زندگی گزار رہا ہوں۔ او چیزاں جڑے واپس آ گئے ہیں کہڑے ہیں؟ انسان دمال ہے جڑی چار پائی دے اوپر انسان کو بھی
لیکن اللہ رب العزت اللہ رب العزت جو جانتا ہے وہ کوئی نہیں جانتا کہ تو خوش لے کے جائے برات گھن کے جائے بس برات واپس نہ دے گئے رستے کے اندر حادثہ دے گئے اللہ رب العزت نے بارہا شکر ہے اللہ رب العزت نے بارہا شکر ہے اللہ رب العزت نے سارے جانوں کو امان دی سارے لوگ بچ گئے الحمدللہ اللہ سے بڑا احسان ہے بڑا کرم تھا تو بھائی دوستوں بزرگوں جے کر موت آمد انسان کو موت سارے لوگ حادثے کے اندر لگے ہوئے ہیں اللہ کا کوئی کوئی پوچھا نہ رکھوں گا اگر پوری کائنات ہو تو اللہ ایک دم موت دے دے تو کوئی پوچھا نہ رکھوں گا لیکن انسان نے آمد نہ تحقیق کی ہوئے بھی انسان دی شادی کی دیئے شادی تو بعد اللہ کو بچے دے دے ایک آمد نہ سبب ہے لیکن منجر نہ کوئی سبب ہے موت کیا ملے بھی آ سکتی ہے کیوں بیٹھے تھے پوتر میں نے پر دارا بیٹھے تھے پوتر میں نے پر بھئیو دوستو بزرگو اللہ حضرت کوئی دنیا کے اندر بھیجے اپنی عبادت کو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ اپنے کلام کے اندر کیا فرمائے جنہ سے انسان کو اپنی عبادت واسطے کو بھیجے اللہ جڑے والے انسان کو پیدا کیتا ہے جڑے والے اللہ نے انسان کو پیدا کیتا ہے ملائکہ دے ذات اللہ ہم کلام اللہ رب العزت دے پاک ذات دے کول ملائکہ نے کیا عرض کیتے یا اللہ انسان کو پیدا کرنے دے پر مٹی دے وچ پیدا کرنے دے پر دنیا دے وچ کے فساد مچے اللہ رب العزت نے کیا کہ ملائکہ تساں آدھے فساد میں تیسی لیکن میں اگر یہ دنیا میں اترائی تھی جیسا انسان نیک عمال کرے سی وہ میرا خلیفہ ہو سا وہ میرا دوست ہو سا وہ میرا ہو سا میں ہوتا ہو سا بھئیو دوستو بزرگو اللہ سب بڑا مرتبہ دیتا ہے بڑی شان دیتا ہے آج دیکھو سب کتنے نیک عمال کرے ہیں ایمان کے اندر پانچ نماز سارے کے پاس ہیں کتنے نماز سارے ادا کرے ہیں کتنے ادا کرے ہیں بھئیو دوستو بزرگو مختصر زندگی یہ زندگی کی قیمتی بڑا ساری زندگی قیمتی اول ہے سارے لوگوں کا نام سن سلوک اچھے ہو سکے سارے لین دین اچھے ہو سکے اور بھائی دوستو بزرگو انسان جڑے والے دنیا کے اوپر بہنا پیا ہو سکے دنیا کے اوپر آخرت والے پاس جڑے والے بہنا پیا ہو سکے کوشش کیا کرو کہ اللہ نام سن سلوک کے نام پیش ہو کوئی دعا کرے نہ کھڑا ہو یا اللہ یہ دنیا کے لیے رم رہا ہے انسان اچھا ہے اللہ انہیں بخش کر دے انہیں مغفرت کر دے اللہ انہیں گناہ معاف کر دے تو بھائی دوستو بزرگو جڑے والے انسان آدھے مختصر زندگی ہے زندگی کو قیمتی بنا اللہ رب العزت کو حق دے جو کچھ آگ